अस्सलाम वालेकुम। इस्तकबाल है आपका मदीना अरबिक रीडर के 7वें क्लास में, और इस क्लास में इंशाअल्लाह मदीना अरबिक रीडर का चौथा सबक हम इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। और चौथा सबक इंतहाई अहम है। अहम इसलिए है क्योंकि अब तक जो हमने सीखा है वो ये कि दो लफ्ज़ों को इस्तेमाल करके जुमला कैसे बनाएं, और आज हम ये सीखेंगे कि अगर आपको थोड़ा बड़ा जुमला बनाना हो, सेंटेंस थोड़ा बड़ा बनाना हो, तो वो कैसे कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपको बोलना है कि किताब टेबल पे है, खिलाड़ी मैदान में है, तो अगर में या पर जैसे अल्फाज का इस्तेमाल करना है जिसको प्रीपोजिशंस बोला जाता है, अगर इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करने हैं और थोड़ा बड़ा जुमला बनाना है तो उसका क्या तरीक़ा है। और इस सिलसिले में आज हम इंशाअल्लाह दो लफ्ज़ पढ़ेंगे जो कि बहुत ही अहम हैं, और वो दो अल्फाज ये हैं। पहला लफ्ज़ है फ़ी। फ़ी का मतलब होता है में, इंग्लिश में आप कह सकते हैं इन। और जो दूसरा लफ्ज़ है वो है आला। आला का मीनिंग होता है पर, या फिर इंग्लिश में आप बोल सकते हैं ऑन। तो ये दो अल्फाज को अलग अलग जुमलों में हम इंशाल्लाह इस्तेमाल करेंगे। और इससे पहले, जुमले शुरू करने से पहले या किताब देखने से पहले, एक कायदा जो आपको याद रखना है इस सिलसिले में प्रीपोजिशंस के बारे में, वो कायदा ये है कि जब भी कोई भी प्रीपोजिशन, आज हम दो पढ़ रहे हैं फ़ी और आला, लेकिन कोई भी प्रीपोजिशन जब भी जुमले में इस्तेमाल होता है तो इसके बाद वाला जो भी लफ्ज़ हो उसके आखिरी हर्फ पे ज़ेर आएगा। एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। मिसाल के तौर पर अल मस्जिदू। अल मस्जिदू का मतलब होता है मस्जिद, लेकिन अगर आपको बोलना है कि मस्जिद में, तो इसके लिए मस्जिद से पहले आपको फ़ी लगाना होगा। आप बोलेंगे फ़ी अल मस्जिद। और एक और काम ये करना होगा कि मस्जिद का जो आखिरी हर्फ है दाल, उस पे ज़ेर देना होगा। पहले ये लफ्ज़ था अल मस्जिदू, लेकिन जब आप फ़ी लगाएंगे तो अब ये बन जाएगा फिल मस्जिदी, फिल मस्जिदी। एक और एग्जांपल लेते हैं। टेबल को अरबिक में बोला जाता है अल मकतबू, टेबल, द टेबल। और अगर आपको कहना है कि टेबल पर, ऑन द टेबल, तो इसके लिए शुरू में आपको लगाना होगा आला। आला का मतलब होता है पर, और मकतब का मतलब टेबल, और मकतब के लास्ट में आखिरी हर्फ पे ज़ेर आपको देना होगा। अल मकतबू के बजाय आपको कहना होगा अलल मकतबी। तो ये कायदा है, ये ग्रामर जो आपको याद रखना है। और इस सिलसिले में कुछ तमरीनात भी आएंगी सबक, चौथे सबक में, 5वें सबक में। उस तमरीन में आपसे यही पूछा जाएगा कि अगर कोई प्रीपोजिशन लफ्ज़ के शुरू में है तो आखिरी हर्फ पे आप ज़ेर लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं ये कायदा आपकी समझ में आ गया होगा। और अब सीधा चलते हैं किताब की तरफ और सबक नंबर 4 पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 4 शुरू होता है सफ़र नंबर 28 से। अद्दर्सुर्राबिअ, लेसन नंबर 4। दो तस्वीरें आपको यहाँ नज़र आ रही हैं। अल-हम्माम, अल-हम्माम का मतलब बाथरूम, गुस्ल खाना। और दूसरी तस्वीर है अल-गुरफ़तु। अल-गुरफ़तु का मतलब होता है रूम, कोई भी कमरा। अब आगे चलते हैं। यहाँ पे दो मिसालें हैं। अल-बैतु, अल-बैतु का मतलब है घर, द हाउस। और आपको जो नोटिस करना है वो ये कि आखिरी हर्फ पे यहाँ पे आपको पेश नज़र आ रहा है। अल-बैतु तापे पेश है। लेकिन जब आपको बोलना है घर में, तो यहाँ शुरू में फ़ी इस्तेमाल होगा जो कि एक प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन की वजह से अब आखिरी हर्फ पे पेश की जगह ज़ेर आ जाएगा। अलबैतु यहाँ पे अलबैती हो जाएगा। और अब इसको पढ़ेंगे एक साथ, फिल बैती, घर में, इन द हाउस। इसी तरीके से दूसरी मिसाल है अल मस्जिदु। अल मस्जिदु का मतलब हुआ मस्जिद। और जब इसको प्रीपोजिशन के साथ पढ़ेंगे, और अगर आपको कहना है कि मस्जिद में, तो ये जुमला बनेगा फिल मस्जिदी। फ़ी का मतलब हुआ में, इन, और मस्जिद का मतलब मस्जिद। फिल मस्जिदी, इन द मॉस्क या मस्जिद में। एक और एग्जांपल देखें। अल मकतबू, अल मकतबू का मतलब हुआ टेबल। अल मकतबू यानी टेबल। और अलल मकतबी, ऑन द टेबल, मेज़ पर। आला का मतलब पर, और मकतबी का मतलब मेज़। आगे अस्सरीरू, अस्सरीरू बेड, बिस्तर,
بیڈ، اور علی سریری آن دا بیڈ، بیڈ پر، سریر کی راہ پہ جو زیر آیا ہے یہ اللہ کی وجہ سے۔ تو ان چاروں مثالوں سے آپ یہ سمجھ چکے ہوں گے کہ جب بھی پریپوزیشن آپ شروع میں لاتے ہیں کسی لفظ کے شروع میں تو اس لفظ کے آخری حرف پہ زیر آنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اور اب چلیے کچھ جملے پڑھتے ہیں نیچے۔ یہ سوال اور جواب کی شکل میں یہ جملے ہیں۔ پہلا جملہ ہے این محمد۔ این کا مطلب ہوتا ہے کہاں۔ این محمد، کہاں ہے محمد، ویر از محمد۔ تو اس کا جواب ہوگا ہوا فی الغرفتی، وہ کمرے میں ہے۔ ہی از ان دا روم، ہوا کا مطلب وہ، فی یعنی میں، غرفتی کمرے میں، ہوا فی الغرفتی، ہی از ان دا روم۔ دوسرا سوال ہے و این یاسر، اور یاسر کہاں ہے؟ تو جواب ہے ہوا فی الحمامی، ہوا فی الحمامی، وہ باتھ روم میں ہے، ہی از ان دا باتھ روم۔ تیسرے سوال میں مؤنث لفظ استعمال کیا گیا ہے، یعنی کہ لڑکی کا نام استعمال کیا گیا ہے۔ جملہ ہے و این آمنۃ، و این آمنۃ، اینڈ ویر از آمنہ، اور آمنہ کہاں ہے؟ جواب ہے ہی فی المطبخ، وہ کچن میں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے مذکر کے لیے ہوا استعمال ہوا ہے اور مؤنث کے لیے ہی۔ انگلش میں اس کا ترجمہ اور زیادہ کلیئر ہو جاتا ہے، ہی فی المطبخ، شی از ان دا کچن۔ تو ہوا کا ٹرانسلیشن ہوگا ہی، اور ہی کا میننگ ہوگا شی از ان دا کچن۔ آگے ہے این الکتاب، کتاب کہاں ہے؟ اینا کہاں، کتابو کتاب، این الکتاب، کتاب کہاں ہے؟ تو جواب ہے ہوا علی المکتبی، وہ ٹیبل پر ہے، اٹس آن دا ٹیبل۔ ہوا جیسے انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے ویسے ہی غیر انسانوں کے لیے بھی، سامان، چیز، جانوروں کے لیے بھی ہوا کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے۔ آخری جملہ ہے وَأَيْنَ السَّاعَةُ، اینڈ ویئر از واچ، اور گھڑی کہاں ہے؟ ساعتو، یہ قاعدہ آپ کو معلوم اگر نہیں ہے تو سمجھ لیں کہ جب بھی کسی لفظ کے آخر میں یہ والی تا آ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لفظ مؤنث ہے، فیمیل اس کو مان کے چلتے ہیں۔ وَأَيْنَ السَّاعَةُ، اور گھڑی کہاں ہے؟ جواب ہے ہِیَ عَلَى السَّرِيرِ، وہ بیڈ پر ہے، اٹ از آن دا ٹیبل۔ یہ مطبخ کچن کی تصویر ہے اور نیچے میں اس کا نام لکھا ہوا ہے المطبخ۔ مطبخ کا مطلب ہوتا ہے کچن۔ اب اگلے صفحے کی طرف چلتے ہیں، صفحہ نمبر 29۔ صفحہ نمبر 29 پہ کچھ سوالات ہیں، کچھ کویشچنز ہیں، اور اس کے جوابات آپ کو وہی پریپوزیشن استعمال کرتے ہوئے دینا ہے، اور کوئی ضروری نہیں کہ آپ کا جملہ بالکل 100% کتاب سے مطابقت رکھتا ہو، کتاب کے مطابق ہی ہو، بس گرامیٹیکلی آپ کا جملہ صحیح ہونا چاہیے۔ جیسے کہ پہلا جملہ ہے این الکتاب، این الکتاب، اینا کا مطلب کہاں اور کتابو کا مطلب کتاب۔ این الکتاب، کتاب کہاں ہے؟ تو آپ جواب دے سکتے ہیں کہ ہوا علی المکتبی، اٹ از آن دا ٹیبل، وہ مکتب پر ہے، وہ میز پر ہے۔ دوسرا جملہ ہے این محمد، محمد کہاں ہے؟ این محمد، محمد کہاں ہے؟ تو آپ کا جواب ہو سکتا ہے کہ ہوا فی الغرفتی، محمد کمرے میں تھا تو آپ بول سکتے ہیں ہوا فی الغرفتی، وہ کمرے میں ہے۔ آگے چلتے ہیں، نمبر 3 ہے این الساعۃ، اینا کہاں ہے؟ الساعۃ گھڑی، ویر از دا واچ، گھڑی کہاں ہے؟ اس کا جواب ہو سکتا ہے، آپ کو یاد ہوگا گھڑی بیڈ پہ تھی تو ہم بول سکتے ہیں ہی علی السریر، اٹ از آن دا ٹیبل، ہی علی السریر، وہ ٹیبل پہ ہے۔ نمبر 4 ہے این یاسر، کہاں ہے یاسر؟ ویر از یاسر؟ اس کا جواب ہو سکتا ہے ہوا فی الحمام، وہ باتھ روم میں ہے۔ نمبر 5 ہے این آمنۃ، ویر از آمنہ، آمنہ کہاں ہے؟ آمنہ کے لیے لفظ استعمال ہوگا ہی، ہی
فی المطبخ شی از ان دا کچن، ہی فی المطبخ شی از ان دا کچن۔ نمبر 6 ہے آمنۃ فی الغرفۃ، کیا آمنہ کمرے میں ہے؟ کا مطلب آپ کو معلوم ہے، سوال کے لیے آتا ہے، تو کیا آمنہ کمرے میں ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا لا، آمنہ فی المطبخ نہیں، آمنہ کچن میں ہے۔ اگلا جملہ ہے یاسر فی المطبخ، کیا یاسر کچن میں ہے؟ تو یاسر کچن میں تو نہیں ہے اس کتاب کے حساب سے، لہٰذا جواب ہوگا لا، یاسر فی الحمام، نہیں، یاسر حمام میں ہے، باتھ روم میں ہے۔ آگے ہے من فی الغرفۃ، من فی الغرفۃ، کون ہے کمرے میں؟ ہو از ان دا روم، کمرے میں محمد ہے، تو جواب ہوگا محمد فی الغرفۃ، محمد از ان دا روم۔ نمبر 9 ہے ومن فی الحمام اینڈ ہو از ان دا باتھ روم، اور کون ہے باتھ روم میں؟ تو باتھ روم میں یاسر ہیں، جواب ہوگا اس کا یاسر فی الحمام، یاسر از ان دا باتھ روم۔ 2 اور جملے ہیں اس میں، ماذا علی المکتب، ماذا کا مطلب ہوتا ہے کیا، کیا ہے میز پر؟ واٹ از آن دا ٹیبل، میز پر کیا ہے؟ میز کے اوپر کتاب ہے، آپ بول سکتے ہیں علی المکتب کتاب، آن دا میز، آن دا ٹیبل دیر از اے بک۔ نمبر 11 ہے ماذا علی السریر، کیا ہے بیڈ پر؟ واٹ از آن دا بیڈ، اس کا جواب ہوگا علی السریر ساعۃ، آن دا بیڈ دیر از اے واچ۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، صفحہ نمبر 29 تک ہم نے پڑھا ہے۔ سبق اہم تھا، پریپوزیشن کا یوسیج ہم نے آج سیکھا ہے، اور اس سلسلے میں ہم نے ایک قاعدہ بھی آپ کو بتایا کہ جس کے اوپر بھی پریپوزیشن آئے گا اس پر اس کے آخری حرف پہ زیر آتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ قاعدہ آپ کو یاد رہے گا انشاءاللہ، اور اب ملتے ہیں سیدھا اگلے کلاس میں۔ اللہ حافظ۔